فاينل اسامة للسيالكوت برانا سيالكوت بيكت ٹیم موجود ہے پہلا بول 6-4 مشکل یہ میچ پہلا بول گراؤنڈ شاٹ خطا کھلا ایک رن کے ساتھ رمیز سے احسان فرزان اچھی بات اور دوار بول احسان اچھی بات بال ہوا میں ہے اور یہ کیچ اور کیا اچھی بات کے رسکا ایک رمیز نے بہت بڑا وکٹ لیا ارسلان اچھی بڑھ کا وکٹ کا اکتام اور یہ بڑا بال ہوگا سلمان پہلا بال اور یہ پہلی بال اور پہلی بڑی سلامی بال کے چھ رنز کے بولے کے باہر سلمان سے ہے سامنا فل ٹاس بال اور واٹ بال پھر سینا سلمان اور یہ دس از فلک ماسٹر شاٹ سے سامنا پھر سے میکسیم لگانا چاہتا لیکن کامیاب نہ لگنا کوئی بڑی بات نہیں ہے اور ایک اور بڑی بال پھر سے مزمل کا موقع سے ہے سامنا اور یہ منارے پاکستان بنا دیا ہے مزمل کا موقع نے پہلا بڑا میکسیمم جڑ دیا ہے مزمل کا موقع کی جانب سے رمیز رباڑا شاٹ بہترین انداز میں بال کو بھیجا ہے پوائنٹ لائن کے امپائر کال چار رن لیجیے جناب بنا دیا ہے قطب مینار فیلڈر ہے موجود اور یہ امپائر کال چھ رن مزمل کام ہوگی بڑھیا بلے بازی مالی سیالکوٹ سامنا ہے رباڑا سے اور یہ بول بڑا وکٹ اسام علی سیالکوٹ کے نیس کا اختتام لے جا مزمل کا موقع آئیفل ٹاور بنا دیا گیا ہے مزمل کا موقع کی جانب سے اور زبردست کیچ دیا ہے ناصر پٹھان سلمان مرزا سے ہے سامنا لیجیے جناب آج بھی ہے سلامی یہ ہے جناب زین لیفٹی بہت ہی بہترین پک کی اور بال تو نظارہ 6 رنز کے لیے مون لائن کے باہر کا پن رنز ہو چکے ہیں اور یہ بہت ہی بہترین بال بہت ہی بہترین مرزا ایک بار پھر سے جناب لے جناب لے یہ ہے جناب زین لیفٹی کیا ہی خوب پھر سے تگڑا شاٹ بال کیا مون لائن کے باہر 6 رنز میر چارج کا بال کریں گے جناب حیدر لیفٹی اور حیدر کا برانڈ جناب یہ جناب حیدر پٹھان پہلی بڑی شاٹ حیدر پٹھان کی جانب سے اسلامی دی حیدر پٹھان نے دوسرا بال اور یہ دوسری بڑی شاٹ یہ بال کی ہے بڑا موڑ سے بہت دو بال دو میکسیمم کمال کی بلے بازی حیدر پٹھان کی جانب سے ایک بار پھر سے ہوگا سامنا اور یہ راکٹ لانچر داغا گیا ہے عمر چار صدا کی جانب سے اور بال ہوا میں ہے اور یہ پاکستان زین لیفٹی کیا ہی خوب شاٹ آف دی ڈے زین لیفٹی کیا ہی خوب گیند بازی کیا ہی خوب بلے بازی زین لیفٹی کی جانب سے زین لیفٹی بال لے لیا لیڈر میں بال کو بھیا بولر کے باہر ایک اور شاندار سکس ایک اور بڑا چھکا 87 رنز ہو چکے ہیں موجود ہے 5-6 بال باقی ہے یہ شاٹ بہترین تھا حیدر پٹھان مسلسل بلہ اگل رہا ہے رن حیدر پٹھان کا ایک اور بڑا شاٹ جائے گا بال بولر کے باہر 6 رنز بہترین پھر سے جناب حیدر پٹھان نوید نیڈو سے سامنا اور کیا چھوڑ رہا پھر سے کریں گے سامنا اور فل لینتھ بال مکمل طور پہ بال وڈ یقین کریں گے سامنے بلند بال تھا یہ کرارا جواب بھی یہ ہے یہ زین لیفٹی کا ایک اور بڑا میکسیمم ایک اور کرارا شاٹ بال کو پہنچایا بول لائن کے باہر 6 رنز کے لیے بہترین بلے بازی جاری ہے زین لیفٹی کی جانب سے پھر سے نوید نیڈو کیا ہی بہترین کیا ہی دلکش کیا ہی خوب زین لیفٹی کیا
ही कमाल की बल्लेबाजी ज़ैनी लेफ्टी की जाने से आज जिसने ज़ैनी लेफ्टी की बैटिंग नहीं देखी उसने कुछ नहीं देखा क्या ही खूब खूब से खूब उतर का सफर देखना है तो आज ज़ैनी लेफ्टी की बैटिंग जरूर देखिएगा या तो बैटिंग देखिए अच्छा नुकी उसके बाद बात कीजिए ज़ैनी लेफ्टी और सोनोरन ज्यादा से उसामा अली साहब شہزاد بولنگ پر موجود اور بیٹنگ میں موجود ہے ناصر پٹھان اچھی بٹ سر آج آؤٹ آف فارم سے بڑھیا گیند بازی بڑھیا گیند بازی بڑھیا کرکٹ جاری ہے حسن بٹ ایک بار پھر سے جناب اور یہ شاٹ ہزاروں میں فلر موجود اور بڑی بچی کا شکار بڑا وکٹ ڈاؤن اچھی بٹ لیا کیچ وکٹ کا وہ نقصان چھوٹا فانا بنا کھاتا کھولے واپسی کا سفر لیون کو بار بٹ حسن بٹ لیچے جناب یہ ہے جناب پہلی ہی بال پر سلامی پہلی ہی بال پر بال کو بچایا بولر کے باہر عمیر پٹ کی جانب سے بہترین چھکا لگایا یہاں پر حسن کو امین بال کریں گے یہاں پر ناصر پٹھان کے سامنے ہے رکھ شاٹ اور بال کو بھیجا بولر کے باہر چار رنز کا ہوگا اضافہ بال اور فل لینتھ سکس یہ ہے جناب ناصر پٹھان ایک اور شاندار سکس برتا رنز اس کا ہے 20 ناصر پٹھان کی زبردست بلے باز جاری ہے ایک بار پھر سے بال کو بچا دیا بولنٹ کے باہر کیا ہی خوب بلے بازی ناصر پٹھان کی جانب سے پہلی بار پر چوکا پھر چکا ناصر پٹھان سامنا کریں گے جناب ہیٹرک بال ہی ہے اور یہ ہیٹرک کی کمپلیٹ کیا ہی خوب بلے بازی چکوں کی برسات کر دیا ناصر پٹھان نے کیا ہی خوب بہت ہی بہترین بلے بازی امین کا پھر جناب ناصر پٹھان سامنا ہے اور بال کے 6 رن کے لیے بال لائن کے باہر ایک اور بڑا میکسیمم 28 رن ہو چکے ہیں 5 پر امین کو چڑھے ہیں ناصر پٹھان نے اور یہ بال ہوا میں ہے لہر موجود اور یہ ناصر پٹھان نے سورمان اور یہ کرارا جواب بال کو بھیجے بولر کے باہر 6 رن کے لیے اسامہ علی سیال کو بھی بال کو روکنا پائے اور امپائر کال لیگل پھر سے جناب ناصر پٹھان سے ہوگا سامنا 5 چھکے بعد اور یہ بال کیا ہے کور کی جانب اور چار رنز کے لیے بال کے بولر کے باہر زبردست لاٹھی چار جاری ہے یہاں پر ناصر پٹھان کی جانب سے کیا ہی خوب لے چلتے ہیں بڑا ایک بار پھر سے اور یہ پھر سے اچھے کیا ہی خوب ایک اور شاندار میکسیمم نہیں ہے سفر رکنے والا ناصر پٹھان باقی تو میچ باقی ایک بار پھر سے رباڑا ٹو اور یہ بال ہوا میں ہے کیچ ہو سکتا ہے اچھی بٹ لیا ہے بہت شاندار کیچ بڑا ہی بہترین کیچ لیا ہے اچھی بٹ کا بہت ہی بہترین کیچ اور یہ سور بال چاہیے بڑی ہی زبردست کی سجاوا لیفٹی کی جانب سے بہت ہی بہترین شاٹ چلا بال کو بھیجا بول لائن کے باہر ایک بار پھر سے 6 رنز کا ہوگا اضافہ لیفٹ بال کرارا جواب یہ تو ہوگا الٹا اس بال پہ یہ تو ہوگا 32 رنز باقی 32 رنز سامنا کریں سجاوا لیفٹی 32 رنز سیو کر رہا ہوں ہوا میں ہے اور کیچ ہو سکتا ہے وکاس کبوتر اور یہ پہلی بڑی شاٹ سواگت کیا ہے خرم رباڑے 6 رنز کے ساتھ 10 بال سے باقی ہے خرم رباڑے وکاس کبوتر اور یہ پھر سے بڑی شاٹ پھر سے 6 رنز 19 رنز باقی ہے باز باقی ہے نو خرم رباڑے اور یہ تیسرا بڑا میکسیمم بڑیا بلے باز 3 چھکے ہیڈر کی کمپلیٹ 13 رنز کی دوری پر ہے جلندھر گڑی میچ ون کرنے کے لیے اور جلندھر کی زبردست بلے باز جاری ہے سوور کیا اور بال کے بولر کے باہر 6 رنز کے لیے چوتھا بڑا میکسیمم 6 رنز باقی ہے 7 بال پر وکاس کبوتر 4 بال پر 4 میکسیمم لگا کریز میں موجود لاسٹ بال کریں گے اپنے اوور کا یارکر لائن اور بھائی کام اچھے بال آخر باقی ہے 6 رنز باقی ہے حسن بٹ پہلا بال ناٹ بال 5 بال 6 رنز باقی ہے چھوٹا بانا اور یہ بہترین بڑیا
छक्का जड़के मैच को करवाया है यहां पे फिर और जलंधर की टीम ने फाइनल क्वालीफाई कर लिया है।